رمضان گزرا پھر کوئی نہ کوئی روزہ شوال کے 6 روزے، من صام رمضان ثم اتبع ستا من شوال فکان کا صیام الدہر، جو رمضان کے روزے رکھے اور شوال کے 6 روزے ساتھ ملا لے، اللہ تعالیٰ اسے زمانے بھر کے روزوں کا اجر دے گا. تو ایک عادت تو بن چکی، اب شوال میں رکھیے ایام 20 کے 3 روزے، من صام الایام البیض فکان کا صیام الدہر، جس کو اللہ تعالیٰ ایام 20 کے 3 روزے رکھنے کی توفیق دے دے، چاند کی 13, 14, 15، اللہ تعالیٰ یعنی اس نے گویا زمانے بھر کے روزے رکھے. اللہ کے پیارے پیغمبر ہر جمعرات اور پیر کو روزہ رکھا کرتے، صحابہ نے پوچھا یہ 2 دن آپ خاص کیوں کرتے، فرمایا کہ ہادان یومان یرفع فیہما العمل الی اللہ، ان 2 دنوں میں بندوں کے عمل، بندوں کی نیکیاں اللہ تعالیٰ پر پیش ہوتی. تو میری خواہش ہے جو میری نیکیاں پیش ہوں تو ان میں روزہ بھی موجود ہو، روزہ بھی شامل، اتنی یہ مقدس بھی بات ہے.